السلام علیکم، جماعت اول، مضمون اردو، عنوان تنوین، دو زبر، تنوین کی تعریف۔ الفاظ کے آخر میں تنوین کی علامت ان کی آواز پیدا کرتی ہے۔ اردو زبان میں صرف دو زبر کی تنوین مشتمل ہے جو الف پر دو زبر لگانے سے پیدا ہوتی ہے، جیسے اندازن، تقریباً، عموماً، جبراً، حقیقتاً، شرکاً، فوراً، غالباً، مجبوراً، یقیناً، مثلاً، مختصراً، غرباً، عادتاً، عموداً، فطرتاً، قدرتاً، نسبتاً، اتفاقاً، قصداً، اصولاً،
خصوصاً اوسطاً قانوناً دفعتاً دیکھا بچوں آپ نے آج ہم نے کس طرح سے الف پر دو زبر لگا کر پڑھنے کی مشق کی ہے. آپ بھی ان تمام الفاظوں کو بار بار پڑھنے کی مشق کیجئے اور اپنی بیاض میں لکھئے. شکریہ.